بولو آزادی یارا بولو آزادی پنج سے پوچھو آزادی تو اسمت بولی آزادی یا روس سے پوچھو آزادی تو غیرت بولی آزادی تو غیرت بولی آزادی تو یا روس سے پوچھو آزادی تو غیرت بولی آزادی جب دریا پوچھو آزادی تو لہریں بولی آزادی جب مان سے پوچھو آزادی تو ممتا بولی آزادی ہم لے کے رہیں گے آزادی اے بات ہمارا آزادی اے ڈنڈا ہمارا آزادی ہم تب بھی مانگے آزادی تار کول لگا دو آزادی ہم تب بھی مانگے آزادی تار کول لگا دو آزادی تب بھی مانگے آزادی چاہے جیل تو بھیجو آزادی ہم تب بھی مانگے آزادی ہم لے کے رہیں گے آزادی افضل کے صدقے آزادی برہان کے صدقے آزادی امیر کے صدقے آزادی ہم لے کے رہیں گے آزادی یہ وعدہ ہمارا آزادی یہ سلنگ ویلی نہ بہنا تیر سلنگ نہ بہنا سلنگ ویلی نہ بہنا تیر سلنگ نہ بہنا جبری قبضہ نہ بہنا جبری قبضہ نہ بہنا اپنی تفری نہ بہنا اپنی تفری نہ بہنا رات کا چھاپا نہ بہنا رات کا چھاپا نہ بہنا رات کا چھاپا نہ بہنا گھر میں چرنا نہ بہنا گھر چرنا نہ بہنا کالی کرنا نہ بہنا کالی کرنا نہ بہنا پہلا بولا نہ بہنا پہلا بولا نہ بہنا پہلا بولا نہ بہنا پہلا بولا نہ بہنا زور سے بولو آزادی یہ پلڑ بلو نہ بہنا یہ پلڑ بلو نہ بہنا یہ تفری وفری نہ بہنا کریک ڈاؤن نہ بہنا یہ کریک ڈاؤن نہ بہنا یہ ناکا بندی نہ بہنا یہ ناکا بندی نہ بہنا ارے پھر کیا چاہتے ہیں آزادی چیخ کے بولو آزادی چیخ کے بولو آزادی زور سے بولو آزادی زور سے بولو آزادی نعرے تکبیر اللہ اکبر